अस्सलाम वालेकुम, दिस इज डॉक्टर मोईद पिज़ारा। गुज़िश्ता 24 घंटे की जो डेवलपमेंट्स हैं वो हो सकता है आपको खासी कंफ्यूजिंग लग रही हों, बिकॉज इसमें बहुत मिक्स एंड मैच है। एक तरफ आप देखते हैं कि पीएमएलएन की तरफ से, पीडीएम की जमातों की तरफ से, पर खास करके पीएमएलएन की तरफ से इमरान खान के बारे में एक बहुत ही विशस किस्म का प्रोपेगेंडा हो रहा है, जिसमें इमरान खान इस्लामिस्ट भी हैं और एंटी इस्लामिस्ट भी हैं। इमरान खान ने अमेरिका के खिलाफ प्रोपेगेंडा भी किया, लेकिन इमरान खान अमेरिका के स्टूज भी हैं। इमरान खान ने अमेरिका के खिलाफ प्रोपेगेंडा भी किया, लेकिन इमरान खान को बैरूनी ताकतें जो हैं वो इक़्तिदार में लेकर आई थी। इमरान खान फैशिस्ट भी हैं, लेकिन इमरान खान माइनॉरिटी कम्युनिटी जो है कादियानी, उनको भी सपोर्ट करते रहे हैं। आईएमएफ के साथ इमरान खान ने डील की, बड़ी गलत की, लेकिन आईएमएफ ने इमरान खान ने उस डील को इम्प्लीमेंट नहीं किया। तो एक इमरान खान है विच इज ऑल इन वन, ये भी आप चीज देख रहे हैं और इसका भी मैं थोड़ा सा दोबारा जिक्र करता हूं। लेकिन यही नहीं है, पॉजिटिव साइड पे आप देखते हैं कि आज डॉक्टर शहबाज गिल, जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के चीफ ऑफ स्टाफ थे, उनको बिलाखिर 1 महीना और 5 या 6 दिन के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब ऑनरेबल जस्टिस अतर मनल्ला ने पोस्ट अरेस्ट बेल उनको दी, और वो भी बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट है। लेकिन फिर आप इसके साथ ही आप ये सुनते हैं कि बहुत से जो वीलॉगर्स तो गुज़िश्ता 3-4 दिन से ये कह ही रहे हैं, उसमें मैंने भी कहा था ये जुमला, लेकिन अब टेलीविजन के कमेंटेटर्स ने भी ये कहना शुरू कर दिया है, बाकायदा हेडलाइन टिकर ऐसे चलते रहे कि बर्फ पिघल रही है, चीज़ें बेहतर हो रही हैं, मामला तो एक बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, सुलह सफाई की तरफ जा रहे हैं, चीज़ें ठीक हो जाएंगी, ऐसे बहुत से मैसेजेस जो हैं वो लोग दे रहे हैं। लेकिन अगर ऐसा है तो फिर आप देखते हैं कि आज के दिन में एआरवाई न्यूज़ और बोल न्यूज़ को अचानक सडनली जो है उनको बंद कर दिया गया। खुद इन टेलीविजन चैनल्स को भी झटका सा लगा, बिकॉज उनको अंदाजा नहीं था कैसा होगा। फिर पेमरा का एक नोटिफिकेशन आया, उन्होंने कहा कि डिलेइंग मैकेनिज्म को इन्होंने ठीक तरह से इम्प्लीमेंट नहीं किया है। कोई भी मानता नहीं है कि एक्सक्यूज असल में ये है। तो ये सब जो सारी डेवलपमेंट्स मुख्तलिफ किस्म की हो रही हैं, फिर एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग का जिक्र हो रहा है कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग करवाई है। तो ये सब चीज़ें साइड बाय साइड चल रही हैं, और बज़ाहिरन जो है ये समझ नहीं आ रहा कि व्हाट इज दी टोटल पिक्चर, कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तो इन सब चीज़ों को जोड़ के देखते हैं कि इन सब चीज़ों का मतलब है क्या, इसका मीनिंग है क्या। सबसे पहले इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम डॉक्टर शहबाज गिल को ट्रिब्यूट पेश करें, जिन्होंने बहुत ही जुर्रत से, बहुत ही बहादुरी से गुज़िश्ता 1 माह और 6 दिन में ये जो मुश्किल उन पे पड़ी, जो बहुत तकलीफें थी उनके लिए, उनके ख़ानदान के लिए, उनके तमाम चाहने वालों के लिए, ख़ास करके उनके लिए, उसको उन्होंने बहुत ही जुर्रत से, बहुत ही बहादुरी से उन्होंने इसे हैंडल किया। ग़ालिबन इसके पीछे गुस्सा भी बहुत था, इस केस के पीछे इसमें मिसअंडरस्टैंडिंग भी थी। और जैसा कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस अतर मनल्ला जो हैं, उन्होंने खुद कहा कोर्ट के सामने कि ये बगावत वाला का जो केस है ये नहीं बनता है, बिकॉज ये अंग्रेज़ों के ज़माने का कानून था। आपको याद होगा कि बहुत दिन पहले मैंने अपने वीलॉग में, जिस पे बहुत से लोग नाराज़ भी हुए थे, मैंने यही कहा था कि ये बगावत के सारे कवानीन जो हैं ये एक इम्पीरियल, ब्रिटिश इम्पीरियल ऑर्डर ने खड़े किए थे, जब उनके सोल्जर्स जो हैं वो सारे नेटिव थे, हिंदुस्तानी थे, और बहुत थोड़ी तादाद में उनके अंग्रेज ऑफिसर होते थे। तो वहां से ये बगावत और म्यूटनी का जो सारा कॉन्सेप्ट है ये वहां से आया। या स्लेव शिप्स जो होते थे, जहाँ लेबर जो होती थी, उसकी जो शिप का स्टाफ होता था, लेबर होती थी, क्रू होता था, वो सारा मोस्टली स्लेव होता था, अनपेड किस्म की वो लेबर होती थी। उसके ऊपर बड़ी छोटी सी एक सिपाही होते थे, कैप्टन उनको कंट्रोल करता था। वहां से ये टर्म्स जो हैं वो आई हैं, और इसको गौर से देखने की जरूरत है। तो आज चीफ जस्टिस अतर मनल्ला जो हैं, उन्होंने मेरी जो इंटरप्रिटेशन थी हिस्टोरिकल लॉ की, उसको उन्होंने एक तरह से, मैं समझता हूँ कि उसकी उन्होंने भी तायद कर दी है, एंड आई एक्चुअली फील वेरी गुड अबाउट इट। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बारे में, और जो सारी कोर्ट्स हैं इस वक्त जो मैं देख रहा हूँ, उसके बारे में ये कहना बहुत ज़रूरी है। आई डोंट नो ये किसका शेर है, अल्लामा इकबाल से भी इसको कोट किया जाता है कि जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले हैं। तो आप देख रहे हैं कि जो कोर्ट्स हैं, खास करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहां जहां मौका मिलता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, उनके चीफ जस्टिस को बेहतरी करने का, वो प्रेशर को थोड़ा सा रिलीज करते हैं और सिस्टम को एक बेहतरी की तरफ ले जाने की कोशिश करते हैं। और इस पूरे प्रोसेस को आप लोगों को बहुत गौर से, बहुत हमदर्दी से, बहुत अंडरस्टैंडिंग के साथ देखने की जरूरत है कि ये प्रोसेस जो है वो हो क्या रहा है। तो बहरहाल डॉक्टर शहबाज गिल जो है, उन्होंने बहुत मुश्किल टाइम काटा, लेकिन इस प्रोसेस के नतीजे में डॉक्टर शहबाज गिल एक बहुत बड़ी और इम्पोर्टेंट शख्सियत बन के निकले हैं, जिन्हें मैं अब फैसलाबाद से इलेक्शन जीतते हुए देख रहा हूँ, और उनको एक इम्पोर्टेंट मेंबर नेशनल असम्बली, या उनको एक इम्पोर्टेंट मिनिस्टर की तरफ से फ्यूचर गवर्नमेंट में देख रहा हूँ। और मुझे ये भी गुमान है और ये भी शक है
کہ جو سارا کیس بنایا گیا تھا جس میں مس انڈرسٹینڈنگ بھی تھی, غصہ بھی تھا, اور شاید یہ گول بھی تھا کہ ڈاکٹر شہباز گل کو مجبور کر کے ان سے کنفیشن کروائی جائے کہ عمران خان جو ہیں وہ افواج پاکستان اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, ریاست کے خلاف ایک سازش کر رہے ہیں. ان کے چیف آف سٹاف ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, میڈیا کا ایک نیٹ ورک جو ہے اس میں ملا ہوا ہے, لوگ ملے ہوئے. تو یہ سارا کا سارا جو کیس ان کے خلاف بنانے کی کوشش کی گئی تھی, میرا گمان اور شک یہ ہے کہ جو پروسیکیوٹرز ہیں آج کے, جو ٹورمنٹرز ان کے تھے, میں نے اس کے حوالے سے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ آنے والی ان کی جو جنریشنز ہیں, انہی کے جو بیٹے بیٹیاں ہیں, وہ کچھ برسوں کے بعد وہ یہ سمجھیں گے کہ ڈاکٹر شہباز گل کے اوپر جو چارجز لگائے گئے تھے وہ غلط تھے, اور ڈاکٹر شہباز گل جو ہیں وہ بالکل انوسنٹ تھے, اور یہ صورتحال آپ کے سامنے ڈیولپ ہوتے نظر آ رہی ہے. اب ہم آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر, جو لوگ سمجھتے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہو رہی ہے, برف جو ہے وہ پگھل رہی ہے, اور اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ میں تھوڑا سا آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتا دوں. اچھا, یہ بھی کہنا ضروری ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کا ہی یہ کیس تھا جس کے نتیجے میں, جس کو جب سپورٹ کرنے فارمر پرائم منسٹر عمران خان نکلے تو ان کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ بھی بن گیا, اور ان کے اوپر کنٹمپٹ آف کورٹ کا مقدمہ بھی بن گیا. اور جمیل فاروقی صاحب جو بول کے ٹی وی اینکر تھے, وہ بھی اسی کیس کی زد میں آئے جب وہ خود گرفتار ہوئے, وہ خود پابند سلاسل ہوئے, ان کو ہتھکڑی لگی, 10-15 دن جو ہیں وہ پھنسے رہے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کوئی میڈیا کی شخصیات ایسی تھی, میرے کانوں میں بات پہنچی ہے کہ جمیل فاروقی صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ جو کچھ ہوا اس میں میڈیا کی بھی کوئی 1-2 شخصیات ایسی ہیں جن کا بڑا نیگیٹو رول تھا, اور انہوں نے اس ساری چیز میں ان کو پھنسانے میں ایک کوئی بڑا کلیدی اور امپورٹنٹ رول جو ہے وہ پلے کیا. یہ مجھے انڈرسٹینڈ کرنا ہے, لیکن میرے کانوں میں یہ خبر ضرور جو ہے وہ پہنچی. اب جب یہ کہتے ہیں, اب دوسری جو بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ آج ہوئی ہے, اب یہ تو بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے, ڈاکٹر شہباز گل صاحب کا رہا ہونا, اور یہ جو وی لاگرز اور ٹیلی ویژن چینلز آج کامنٹ کر رہے ہیں کہ چیزیں ایک بہتری کی طرف جا رہی ہیں, بڑی امپورٹنٹ ملاقات بھی ہوئی ہے, برف پگھل رہی ہے, یہ آپ کے کانوں میں بات پہنچی ہوگی. تو پھر یہ دن کے اچانک 3-4 بجے اچانک جو ہے ایئر بائی نیوز کا بول کا اسکرین سے گم ہو جانا, اور پھر پیمرا کا ایک نوٹیفیکیشن سامنے آنا کہ انہوں نے ڈیلیئنگ میکینزم کو امپلیمنٹ نہیں کیا. یہ کیا ہے اور یہ کون کر رہا ہے, اور یہ جو اچھی خبریں آ رہی ہیں یہ کہاں سے آ رہی ہیں, اور کون اس حوالے سے بہت زیادہ پریشان ہے. اب میں آپ کو اسکرین کے اوپر اگر میں شیئر کرنا چاہوں آپ کے ساتھ, تو میں آپ کو ایک خبر دکھاتا ہوں, شیئر کرتا ہوں آپ سے. یہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ فرائیڈے ٹائمز کی اور نیا دور کی, جو آج کل میرا خیال ایک جوائنٹ کولیبریشن میں ہے, نیا دور کو رضا رومی صاحب نے قائم کیا, فرائیڈے ٹائمز کے مدیر اور ایڈیٹر جو ہیں وہ نجم سیٹھی صاحب ہیں. تو آپ ایک ہیڈ لائن دیکھتے ہیں کہ عمران خان میٹ جنرل باجوہ ایٹ پریزیڈنٹ ہاؤس. یہ 15 ستمبر کی خبر ہے, اس کو کوئی 15 گھنٹے اب تک ویسے ہو چکے ہیں, اور اس میں آپ تصویر بھی دیکھ سکتے ہیں جہاں پرانی ایک تصویر لگائی گئی ہے. یہ جو خبر ہے یہ بیسکلی بیسڈ ہے کہ پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر پرسن رؤف کلاسرا صاحب کے پروگرام کے اندر پارٹیسپیٹ کیا اسحاق حقانی صاحب نے, جن کو غلطی سے یہ انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے کہ وہ تحریک انصاف کے ایک لیڈر ہیں, پی ٹی آئی سینئر لیڈر. رؤف کلاسرا صاحب نے اس حوالے سے ٹویٹ بھی کیا, اور اس ٹویٹ پہ اگر آپ جائیں گے رؤف کلاسرا صاحب کے اندر, تو اس کے اندر وہ ویڈیو کلپ بھی لگا ہے اسحاق حقانی صاحب کا, جس میں اسحاق حقانی صاحب جو ہیں, پہلے یہ میں کلیئر کر دوں کہ اسحاق حقانی صاحب اب کوئی تحریک انصاف کے سینئر لیڈر نہیں ہیں, وہ جہانگیر خان ترین گروپ میں ہیں, شاید لیگلی اور ٹیکنیکلی وہ ابھی بھی تحریک انصاف میں ہوں, لیکن اسے کہتے ہیں وہ ظاہر ہے کہ ایک اینٹی عمران گروپ میں اس وقت ہیں. تو which actually makes it a little suspicious کہ انہوں نے جو کلیم کیا اس کی صداقت کتنی ہے. اسی لیے خود فرائیڈے ٹائمز نے اوپر اس کو جب لکھا ہے تو انہوں نے کہا کہ allegedly Imran Khan allegedly met Chief of the Army Staff General Qamar Javed Bajwa at the President House in Islamabad alongside President Arif Alvi. لیکن اسحاق حقانی صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ جو ساری چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں گزشتہ چند دن سے, جو اس ویڈیو کلپ کو اگر آپ سنیں گے تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ کامران خان کے ٹیلی ویژن پروگرام کا چل جانا, عمران خان کا اس میں آ کے ایک ایکسٹینشن کی بات کر دینا, پھر اس کے بعد پریزیڈنٹ عارف الوی کا کامران خان کے پروگرام میں جانا, یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ایسے ہی ہوا میں نہیں ہو رہی ہیں, یہ کسی ویکیوم میں نہیں ہو رہی ہیں, بلکہ اس کا ایک سرٹن قسم کا بیک گراؤنڈ ہے. اور 4 دن پہلے جو ہے ملاقات ہو چکی ہے جنرل باجوہ کی,
आर्मी चीफ जनरल बाजवा की इमरान खान के साथ, और चीज़ें उस डायरेक्शन में जा रही हैं। तो ये सारी खबर, यही जो सारी खबर है, इसको नीचे उन्होंने डिस्कस भी किया। मैं इसको स्टॉप शेयर करता हूँ, मैं वापस आ जाता हूँ। अच्छा, यही वो सूरत हाल है जिसके ऊपर आपको एक से ज़्यादा वीलॉगर और टेलीविजन चैनल के कमेंटेटर्स जो हैं वो ये कह रहे हैं कि सुलह सफाई हो रही है, बर्फ़ पिघल रही है, चीज़ें बेहतरी की तरफ जो है वो जा रही हैं। लेकिन मैं अब आपको एक और भी चीज़ दिखाता हूँ, और इसको भी अगर आप देखें तो बड़ा अच्छा होगा। ये इसे कहते हैं, 14 तारीख को आदिल राजा साहब ने, बड़े पैट्रियट हैं, नेशनलिस्ट हैं, एक्स आर्मी ऑफिसर हैं, सोल्जर स्पीक्स का वो ट्वीट करते हैं। ये 14 तारीख का उनका ट्वीट है, जिसमें वो कह रहे हैं कि ज़राए के मुताबिक अभी तक कोई डील नहीं हुई, आपस में बातचीत हो रही है, लेकिन एहतमाद की कमी की वजह से किसी मुतफ़िका नतीजे पर पहुंचा नहीं जा रहा। एक्सटेंशन की ख्वाहिश अभी बाकी है। पीएमएलएन के तोसी, तकरीरी और इंतखाबात के मामले में आपस में और पीपीपी स्ट्रोक पीडीएम के साथ शदीद इख्तलाफात हैं। सो बेसिकली मुझे ऐसा लगता है कि जो कुछ आदिल राजा कह रहे हैं ये ज़्यादा हकीकत के करीब है, बिकॉज जब आप चीज़ों को देखेंगे, डॉट कनेक्टिंग करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि इनिशिएटिव ज़रूर है, चीज़ों को सेटल करने की कोशिश ज़रूर हो रही है, सुलह सफाई की कहीं बात ज़रूर हो रही है, राब्ते हमेशा से थे, राब्ते इंटेंसिफाई हो गए हैं। दोनों जो मेजर प्लेयर्स हैं, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ, वो एक दूसरे के साथ एक टैंगो डांस कर रहे हैं इस वक्त, और वो ये देख रहे हैं कि दूसरी साइड पे कितना ट्रस्ट किया जा सकता है। लेकिन जब हम इसको देखते हैं तो फिर एक तीसरा भी पावर ब्लॉक है, जिसे पीडीएम कहते हैं, जिसकी इस वक्त एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है, इस्लामाबाद के अंदर है, सिंध में उनकी गवर्नमेंट है। और पीडीएम का जो अलायंस है उसके अंदर जो सबसे एक्टिव कंपोनेंट है उसका, वो है पीएमएलएन। और पीएमएलएन की सबसे एक्टिव इस वक्त जो लीडर आपको नजर आती हैं वो शहबाज शरीफ साहब नहीं है, सबसे वोकल उनकी लीडर जो है वो मोहतरमा मरियम नवाज साहब है। तो अब आपको ये समझ आती है कि पीडीएम के इस एक्टिव धड़े में जो मेन पावर फैक्टर है इस वक्त पीडीएम का, पीएमएलएन, उसके अंदर एक बहुत परेशानी पाई जाती है। उनको एक बहुत खौफ हरास है, एक पैनिक उनके अंदर नजर आता है। उनके भी कानों में ये खबर आ रही है, उनके साथ जो एक अलाइंड मीडिया है, जो ट्वीट्स भी करता है, टीवी प्रोग्राम भी करता है, वो मसलसल ये इसहाक खाकवानी साहब वाली जो मीटिंग की खबर है, इस पे कैपिटलाइज कर रहा है, इसके ऊपर एक नैरेटिव बिल्डअप कर रहा है। और आप देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता, अगर वो पहले इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ चुप था, इस्टेब्लिशमेंट, हालांकि ये है कि सारा का सारा ये जो मीडिया का धड़ा है ये इडियोलॉजिकली और नजरियाती एतबार से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का शदीद मुखालिफ है, और बड़ी बेरहमी से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पे ये गुज़िश्ता कई बरसों से तनकीद करता रहा है। ये वही धड़ा है जिसे इंटरनेशनल जो ज़राए इब्लाग हैं उसमें बहुत ज़्यादा प्रमोट भी किया गया। कई दफ़ा इनको बहुत अवार्ड दिए गए, इनको बहुत ट्रैवल करवाया गया, इनको बहुत इम्पोर्टेंट समझा गया। इन पे बड़ी नजर करम रही है मगरबी इस्टेब्लिशमेंट्स की। तो जाहिर है कि ये पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के का बहुत बड़ा नाकिद भी है। और ये कुछ गुज़िश्ता 6 महीने जो गुजरे हैं उसमें ये जो धड़ा है ये चुप रहा है, इसने बड़ा वेलकम किया है कि अब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो हिसाब किताब कर रही है इमरान खान का और तहरीक इंसाफ का। और तहरीक इंसाफ की जो ठुकाई हुई है, मार पिटाई हुई, उसमें ये सब जो है ये शादियाने बजाते रहे। तो जो नजरियाती एतबार से आप एक्सपेक्ट करते थे कि अगर ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट है और इस्टेब्लिशमेंट अगर सख्तियां कर रही है, ये पकड़ धकड़ कर रही है, ये सिस्टम को एक डायरेक्शन में लेके जा रही है, तो इनको तो नजरियाती एतबार से बड़ा दुख होना चाहिए था, इनकी कोई पोजीशन होनी चाहिए थी। लेकिन ऐसी कोई पोजीशन जो है इनकी नहीं आई। ताहम अब आप देख रहे हैं कि जहां दूसरी साइड से ये कहा जा रहा है कि बर्फ पिघल रही है, तो ये जो प्रीवियसली एंटी इस्टेब्लिशमेंट और रिसेंटली प्रो इस्टेब्लिशमेंट धड़ा था, ये आहिस्ता आहिस्ता दोबारा अपनी बंदूकों का रुख जो है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ करने वाला है। अभी ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन ये प्रोसेस जो है ये इसने एक शक्ल पकड़ ली है। हो सकता है कि अगले चंद दिनों के अंदर अगर सूरत हाल, अगर दूसरी साइड की बर्फ इतनी ही पिघलती रही और दूसरी साइड को अच्छी खबरें इतनी ही मिलती रही और ये साइड इतनी ही परेशान और इतनी ही पैनिक में नजर आई जितनी किस वक्त है, तो फिर इनकी तोपों के रुख जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ हो सकते हैं। बिकॉज इनको अब ये फील होने लग गया है कि हमारे साथ हाथ हो गया है और हमें बेट्रे किया जा रहा है और हमें इस्तेमाल करके फारिग किया जा रहा है और हमारा जो है वो बहुत ज्यादा नुकसान हो गया है और हम इस किस्म का कोई खेल जो है वो कामयाब नहीं होने देंगे। अब जब ये मैंने सारा पर्सपेक्टिव आपके सामने रखा है, तो अब आपको ये समझ आएगा कि ये पेम्बरा ने जो ARY न्यूज और बोल को बंद कर दिया है, ये वो पावर सेंटर गालिबन नहीं कर रहा जो इससे पहले मार्च से अब तक बहुत सी चीजें करता रहा है। यहां आपको इस्लामाबाद में बैठा हुआ
PMLN کا جو دھڑا ہے وہ اپنی طاقت دکھاتا نظر آ رہا ہے, وہ اپنا کنٹرول ایکسرسائز کر رہا ہے, وہ سسٹم کو یہ بتا رہا ہے کہ بھئی ہم بھی یہاں پر موجود ہیں. اور جو میاں جاوید لطیف صاحب نے ایک اٹیک کل کھولا, بہت ہی بہیمانہ, ظالمانہ, اور جس کا مقصد ایک طرح سے آپ سمجھ لیں کہ مرڈر پلاٹ جس کو میں کہتا ہوں فارمر پرائم منسٹر عمران خان کے خلاف, تو اس کا قطعی طور پہ پاکستان کے میجر پاور سینٹرز کے ساتھ کوئی تعلق دور دور تک نظر نہیں آتا. یہ جو خواہش ہے, یہ جو پلاٹ ہے, یہ جو اسٹریٹجی ہے میاں جاوید لطیف صاحب اور محترمہ مریم نواز صاحبہ کے درمیان میں ہی نظر آ رہی ہے, اور اس کی جو بھی سپورٹرز ہیں وہ اس ایک دھڑے کے اندر آپ کو نظر آ رہے ہیں. اس جو اسٹریٹجی میاں جاوید لطیف صاحب نے کھولی ہے عمران خان کے خلاف, جو فائر انہوں نے کل کھولا ہے پی ٹی وی نیوز کے اوپر بیٹھ کے, یا وہاں پہ ان کی وہ براڈ کاسٹ ہوا ہے, اس کا نہ تو حصہ پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں, نہ ان کے صاحبزادے حمزہ شہباز ہیں, نہ PMLN کے اور بہت سے سینئر لیڈرز ہیں. احسن اقبال صاحب کا تو میں نے کم از کم ٹویٹ دیکھا ہے, انہوں نے پبلکلی اپنے آپ کو میاں جاوید لطیف صاحب کے کنڈکٹ سے انہوں نے الگ کیا ہے. ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی بھی اس کنڈکٹ کو سپورٹ نہیں کر سکتی, اور لبرل طبقہ بھی اس کو سپورٹ نہیں کر سکتا. تو یہ ساری جو چیز میاں جاوید لطیف صاحب نے کی, اور آج جب میاں جاوید لطیف صاحب پہ کرٹیسزم ہوئی, اور اس کے حوالے سے میڈیا میں کسی رپورٹر نے محترمہ مریم نواز صاحبہ سے, جب وہ کھڑی تھیں پریس ٹاک کر رہی تھیں, ان سے سوال پوچھا گیا تو انہوں نے برملا میاں جاوید لطیف کو انہوں نے ڈیفینڈ کیا. حالانکہ اگر وہ زیادہ ایسٹیوٹ اور کلیور پولیٹیشین ہوتی تو وہ میاں جاوید لطیف کو ان کے حال پہ چھوڑ دیتی, اور وہ کہتی مجھے پتہ نہیں ہے, جو سیاست کا طریقہ ہوتا ہے کہ میاں جاوید لطیف صاحب نے کیا کہا ہے میں دیکھوں گی, میں تو بالکل اس کو اپروو نہیں کرتی اس قسم کی چیز کو, جو ایک سیاسی طریقہ ہوتا ہے. لیکن چونکہ وہ بھی خاصی غیر سیاسی ہیں تو انہوں نے کھل کے میاں جاوید لطیف صاحب کا جو بلیٹنٹ ریلیجس کارڈ پلے کرنے کا ایلیمنٹ ہے اس کو انہوں نے سپورٹ کیا. دوسری طرف جو PMLN کا دھڑا ہے, جو میاں جاوید لطیف صاحب کی اس اٹیک کو سپورٹ نہیں کرتا, جس میں پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں, جو اس وقت تو جنرلی طور پر شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن SCO کے ازبکستان کی جو سمٹ میٹنگ ہے اس میں بزی ہیں, اور اچھی ریسیپشن ان کو وہاں پہ مل رہی ہے. ماسوا اس کے وہ جو ایئر کلپ ہے وہ لگاتے ہوئے خاصی ان کو کنفیوژن تھی, لیکن یہ قابل معافی جرم ہے. اس کی وجہ یہ کہ یہ کئی دفعہ یہ نہیں بیٹھتا ہے اور یہ مسئلہ ہو جاتا ہے. لیکن شہباز شریف صاحب میاں جاوید لطیف کے خلاف کچھ نہیں کر سکے. وہ جو میری ایک سجیشن تھی کہ ان کو چاہیے تھا کہ میاں جاوید لطیف کو سیک کر دیتے یا انہیں سسپینڈ کر دیتے, ایسی کوئی چیز ہوتے ہوئے نظر نہیں آئی ہے. حالانکہ میں آپ کو یاد کرواؤں گا کہ آج سے 2-2.5 برس قبل جب فیاض الحسن چوہان صاحب, جو انفارمیشن منسٹر تھے, غالباً کے ایڈوائزر تھے اس وقت چیف منسٹر کے انفارمیشن کے اوپر پنجاب کے اندر, انہوں نے ایک لوز ٹاک کی تھی. بات تو اصل میں ہندوستان اور مودی حکومت کے خلاف کر رہے تھے, کشمیر کے شاید کانٹیکس میں بات کر رہے تھے, وہ اٹیک کرنا چاہتے تھے RSS کے اوپر مودی سرکار پہ, لیکن انہوں نے ہندوؤں کے حوالے سے بات کر دی, اور ہندو مت کے حوالے سے ان کا اشارہ ہو گیا. یعنی پاکستان کے بھی شہری ہندو ہیں, 4-5% پاکستان کی آبادی جو ہے 4% ہندو ہے. تو فوری طور پر عمران خان کی چھڑی گھومی اور فیاض الحسن چوہان صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا. فیاض الحسن چوہان صاحب نے پبلکلی اپولوجائز کیا, پھر بھی 6-7-8-10 مہینے ان کو کوئی آفیشل ٹائٹل نہیں ملا تھا. اور یوں فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان نے ایک بہت ہائی سٹینڈرڈ سیٹ کیا تھا. اس قسم کی بات اگر کوئی کرے گا جو ریلیجس کارڈ کی طرف اشارہ کرے گا, اور فیشزم جو ہوتی ہے, جو عمران خان کو بار بار یہاں لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان فیشسٹ ہیں, فیشسٹ جو ہے وہ میجورٹیرین ہوتا ہے. فیشسٹ ہمیشہ مائنورٹیز جو ہے اس کے خلاف اپنا نیریٹو بلڈ اپ کرتا ہے, مائنورٹیز کو ہٹ کر کے, ان کو ٹارگٹ کر کے. اسی وجہ سے ہم نریندر مودی صاحب کی جو جماعت ہے, اور RSS اور BJP, اس کو ہم فیشسٹ کہتے ہیں, یہ ہندو لبرل اس کو فیشسٹ کہتے ہیں, بیکاز وہ مائنورٹیز پہ اٹیک کرتے ہیں, مسلم مائنورٹی پہ اٹیک کرتے ہیں. وہ سکھوں کے ساتھ اتنے سمپیتھیٹک نہیں ہیں, وہ کرسچنز کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں, اور اسی چیز کو ایک فیشسٹ مائنڈ سیٹ کے ساتھ جو ہے وہ تعبیر کیا جاتا ہے. بیسیکلی مائنورٹی فزیکل فارم میں ہو یا مائنورٹی ایک پوائنٹ آف ویو ہو, اس پوائنٹ آف ویو کو جو سپریس کرتا ہے اس کو فیشسٹ جو ہے وہ کہا جاتا ہے. وہ ایک میجورٹیرین سپورٹ لے کے, جو میجورٹیرین آئیڈیا ہے, اگر پاکستان میں میجورٹیرین آئیڈیا یہ ہے کہ آپ کو احمدیوں سے, قادیانیوں سے نفرت کرنی ہے یا ان کو مارنا ہے, تو میجورٹیرین آئیڈیا کو سپورٹ کرنا فیشزم ہے. اب یہاں پر آپ کانٹرڈکشن دیکھیں اس وقت, جو ساری PDM اس میں شامل ہے, اس میں پاکستان کے لبرل بھی شامل ہیں. عمران خان جو ہیں وہ فیشسٹ بھی ہیں, لیکن عمران خان مائنورٹی احمدی یا قادیانی کمیونٹی جو ہے اس کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں.
عمران خان اسلامسٹ ہیں, مذہب کے کارڈ کو استعمال کر رہے ہیں, ریلیجس نیشنلزم پیدا کر رہے ہیں, اپنی اسٹرگل کو جہاد کہتے ہیں, اپنے آپ کو حسینیت سے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, اپنے دشمنوں کو یزید کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, اور مذہب کو لے آئے ہیں اپنی پالیٹکس کو چلانے کے لیے. یہ ایک الزام ان کے اوپر پورا جو ایک آپ کا لبرل طبقہ ہے اس کا یہ الزام. دوسری طرف یہی عمران خان جو ہے وہ اینٹی اسلامسٹ بھی ہے, جو میاں جاوید لطیف صاحب نے فائر کھولا ہے اور بہت سے کلپ دکھا کے یہ ثابت کیا, جس میں ایک کلپ سے خدا نہ خواستہ یہ بھی ثابت کرنے کی کوشش کی ہے جہاں عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ میں لوگوں کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ سیرت نبی سے میں آپ کو حقیقی آزادی کی طرف لے کے جاؤں گا, یعنی آپ اس کو فالو کریں گے, اس کی مدد سے میں آپ کو آزادی دلاؤں گا. لیکن اس جملے کو اس طرح سے پریزنٹ کیا گیا, وہ جملے کی کنسٹرکشن کو چھوٹا سا کاٹ کے, کہ جیسے کہ عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو سیرت نبی سے آزادی دلاؤں گا, خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ. تو اس قسم کی جو گیم ہے وہ کھیلی جا رہی ہے. تو عمران خان فیشسٹ بھی ہیں لیکن مائنورٹیز کو سپورٹ بھی کرتے ہیں. عمران خان بیرونی طاقتوں کی مدد سے پاکستان میں آئے, ان کے خرچے سے آئے, فورن فنڈنگ کیس ان کو لایا گیا, لیکن عمران خان امریکہ کے خلاف انہوں نے پروپیگنڈا بھی بہت زیادہ کیا, اور اب ایک بار پھر عمران خان کو جو ہے امریکہ سپورٹ کر رہا ہے, ان کو امریکہ کی مدد مل رہی ہے. عمران خان دوبارہ اب فوج سے بھی ساز باز کر رہے ہیں. تو یہ اس طرح کا جو ساری ایک پکچر اس وقت ڈیولپ کی جا رہی ہے, یہ ساری پکچر پی ایم ایل این کے اندر جو اس وقت غصہ, فیئر اور پینک ہے, یہ اسے ریپرزینٹ کر رہی ہے. اور اس کا اگلا سٹیپ یہ ہوگا کہ جیسے آپ کو عادل راجہ کا جو ٹویٹ ہے اس کو پھر غور سے دیکھیں, چیزیں سیٹل نہیں ہوئی ہیں. پی ایم ایل این کی اس وقت اور ان کے ساتھ جو الائیڈ میڈیا ہے, جو ٹیلی ویژن میں بھی ہے, سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہے, ان کی اپنی ٹیمز ہیں, جو اخباروں میں بھی بیٹھا ہے, جو بار ایسوسیشنز میں بھی ہے, یہ لڑے گا. یہ کوئی اتنی جلدی ہتھیار نہیں ڈالے گا. اگر اس کو کہیں لگتا ہے کہ کہیں برف پگھل رہی ہے تو وہ پوری کوشش کریں گے کہ چیزیں مشکل سے مشکل کر دی جائیں, اور وہ چاہیں گے کہ ان کو بھی کوئی ڈیل ملے. اور اس ڈیل میں ایک پروپوزل یہ ہے کہ ٹھیک ہے, اگر الیکشن کروانے ہیں اگلے چند مہینوں میں تو ہمیں پنجاب دیں, ہمیں کچھ نہ کچھ تو ملے, بیکاز ہم تو مفت میں یہاں پہ مارے گئے ہیں, قربان ہو گئے. تو یہ اب تک کی ڈاٹ کنیکٹنگ ہے جو میں آپ کے سامنے لے کے آیا ہوں. ہوپ اٹ ول میک سینس ٹو یو. تھینک یو.